اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے سبسکرائبر اور میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ ایک ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی باکمال، بہت ریکویسٹ آئی ہے اس ٹپ کی کہ آپی جان، ہمارا جو وزن ہے، خاص کر خواتین جو میری بہت اچھی سبسکرائبر ہیں، ان کی بہت دل سے فرمائش آئی ہے کہ آپ پلیز موٹاپے کا کوئی علاج بتا دے۔ تو میں نے یہ جو میں آپ کو اب موٹاپے کا علاج بتانے جا رہی ہوں، یہ میں نے خود سے استعمال کیا ہے۔ الحمدللہ میرے جتنے بھی مدرسے کے لوگ آتے ہیں یا مجھ سے پوچھتے ہیں، تو میں صرف اور صرف ان کو ایک نسخہ، میرے والد صاحب جب گئے تھے، چائنا گئے تھے، تو وہاں کے ڈاکٹرز نے ان کو ایک نسخہ بتایا تھا۔ تو جو لوگ اس موٹاپے جیسی ظالم بیماری کا اور یہ خاموش موت کا شکار ہے، تو وہ یہ لازمن کریں۔ صرف اور صرف آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے ریون چینی اور میٹھا سوڈا، ریون چینی، میٹھا سوڈا اور ادرک یعنی کہ سونڈ، تینوں کو آپ باریک پسا ہوا پاؤڈر لے لیں۔ اگر پاؤڈر نہیں ملتا تو اس کو پسوا کے چھان لیں گے کسی چیز سے، تو وہ پاؤڈر بن جائے گا۔ تو آپ نے صرف اور صرف کیا کرنا ہے، وہ پسا ہوا پاؤڈر اور جو میٹھا سوڈا، تینوں چیزوں کو ایک جتنا لینا ہے آپ نے، اس کا ایک سفوف بنا کے ایک ڈبی میں ڈال کے بند کر لینا ہے۔ اور صبح صبح گرین ٹی، نہار منہ، گرم پانی، اگر آپ شوگر کے مریض نہیں ہیں تو گرم پانی سے، اگر مٹھائی استعمال کر سکتے ہیں تو شہد استعمال کر لیں، شہد نہیں تو گڑ استعمال کر لیں، گڑ نہیں تو شکر استعمال کر لیں، یہ تینوں آپشن ہیں۔ چینی سے آپ پرہیز کریں گے، چینی موٹاپا کرتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا، صبح صبح صرف اور صرف ایک چمچ، دوپہر ایک چمچ اور شام ایک چمچ۔ میں کہتی ہوں گارنٹی کے ساتھ ایک مہینے میں آپ لوگ مجھے بتائیں گے کہ کتنا وزن کم ہوا۔ الحمدللہ یہ ایسا نسخہ آج تک کبھی کسی نے آپ کو نہیں بتایا ہوگا، یہ آپ لازمن استعمال کریں۔ اور صرف ایک لفظ کی تسبیح آپ نے کرنی ہے، صرف اور صرف ایک لفظ کے ساتھ تسبیح آپ نے کرنی ہے، صرف 41 مرتبہ۔ جب بھی آپ جو پھکی آپ کو بتائی ہے یا جو میں نے آپ کو صفوف بتایا ہے، ایک تسبیح آپ اگر چاہتے ہیں تو کر لیں، نہیں تو 41 دفعہ پڑھ لیں، صرف اللہ کا نام، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ کر کے فوراً وہ کھا لیں، تین ٹائم بس آپ کریں، انشاءاللہ ایک مہینے کے اندر 10 کلو وزن کم ہوتا ہے۔ ایک مہینے کے اندر 10 کلو وزن کم کرتی ہے یہ پھکی۔ اور سب سے پہلے کیا کرے، یہ آپ کو لوز موشن لگا دے گی، آپ کا جتنی بھی گندگی پیٹ میں ہے، جتنی بھی چربی، تیل، آپ فاسٹ فوڈ کھائے ہوئے ہیں وہ لگا دے۔ یقین مانے ایسا کمال کا نسخہ آپ کو کہیں سے بھی نہیں ملے گا۔ شیلا بی بی، آپ بھی اور بہت سے جنہوں نے مجھے کمنٹس کیا ہے، ان کے لیے یہ نسخہ ہے، ایک وظائف کی طرح یہ نسخہ آپ استعمال کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ایک مہینے کا یہ نسخہ ہے۔ آپ نے تینوں جتنی بھی لینی ہے، پاؤ لینی ہے تو تینوں چیزیں پاؤ پاؤ لینی ہے، اگر آپ نے آدھا کلو لینی ہے تو آدھا کلو، تینوں چیزیں لینی ہے، مکس کر لیجئے گا، ایک صفوف بنے گا گولڈن سے کلر کا، یعنی کہ براؤن براؤن کلر کا وہ صفوف بنے گا۔ میں نے خود استعمال کیا ہے الحمدللہ کہ کچھ عرصہ پہلے میرے ساتھ بھی یہ چیز سٹارٹ ہوئی تھی، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں آج بھی اب تک وہ چیز استعمال کر رہی ہوں، کیونکہ اس سے مجھے یہ فائدہ ہوا کہ اللہ کا شکر ہے مجھے آج تک کوئی بیماری نہیں لگی۔ میرے والد صاحب کہتے ہیں کوئی بھی بیماری ہو انسان کے جسم میں، یہاں تک کہ ہیپاٹائٹس سی، کینسر جیسی مہلک بیماری بھی ہو، جو سگریٹ پیتے ہیں نا، وہ بھائی بھی لازمن استعمال کریں، کیونکہ سگریٹ کا ٹار انسان کو مار دیتا ہے، پھیپھڑوں کو ختم کر دیتا ہے، تو وہ سگریٹ کا ٹار کو ایسے نکالتا ہے جیسے وہ کبھی تھا ہی نہیں۔ اگر کوئی پان کھاتا ہے، اگر کوئی مطلب کہ کوئی اس طرح کی چیزیں استعمال کرتا ہے، فاسٹ فوڈ جتنا مرضی کھائیں، جتنی مرضی چیزیں کھائیں، جتنا مرضی کھانا کھائیں، لیکن تین ٹائم گرم پانی کے ساتھ، لائٹ گرم پانی کے ساتھ، تھوڑا سا شکر، شہد یا گڑ ملا کر وہ پانی پی لیں۔ میں کہتی ہوں آپ کا موٹاپا کہیں بھی نظر آ گیا تو پھر کہیے گا۔ یہ آج کے لیے آپ کی بہت کمال ٹپس ہے، بہت ہی نایاب ہے۔ اور میری بہنیں جو سی صفیہ جو ہے،
میری ایک بہت اچھی بہن ہے, وہ کہتی ہیں میرا 90 کلو وزن ہے. تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ میں نے ان کو بتائی, انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی کہ ابھی آپ لائف دے دیں, فی سبیل اللہ لائف دیں, لوگوں کو پتا لگے کہ ہمارے مطلب کہ اس میں کیا اہمیت ہے. تو اللہ کا شکر ہے اس کی شادی نہیں ہو رہی تھی, صرف شادی ہی کی وجہ سے اس کو یہ ٹپس بتائی تھی میں نے کہ میں نے کہا چلو کسی کا بھلا ہو جائے گا. تو یہی ٹپس اب آپ کے لیے بھی ہے, اپنے فرینڈز میں اپنی فیملی میں آپ یہ ٹپس کو پھیلائے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے نیکی کا دریا میں ڈال. نیکی کا صرف اللہ پاک سے ملتا ہے, لوگوں سے کبھی توقع نہ رکھیں, نیکی کریں اور دریا میں ڈالیں کہ انشاءاللہ 10 کلو سے 15 کلو وزن ایسے منٹوں میں غائب. میں کہتی ہوں جو مطلب کہ حسبِ ضرورت بھی استعمال کر سکتے ہیں تو منٹوں میں ان کا وزن ختم ہو جاتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ٹپس پسند آئے تو پلیز لائک کر دیجیے گا اور جو بتایا ہے وہ لازمی کیجیے گا. کچھ میں اور نسخے آپ کو بتاؤں گی ویٹ لاس کے, کیونکہ میں نے بہت زیادہ یہ چیز دیکھی ہے یا مجھے کسی نے بہت کمنٹس کیے ہیں کہ ابا جی پلیز ویٹ لاس کے بارے میں کچھ تو بتا دیں. تو میں نے بہت تو میرا دل چاہا کہ آپ کو میں بتاؤں جو میں نے میرے پاس نسخے ہیں وہ آپ بھی استعمال کریں. تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ آپ کامیابی ہوں گے. میرے والد صاحب بہت لوگوں کو بنا کے دیتے ہیں تو آپ بھی کریں. صرف اللہ اکبر 41 مرتبہ بس پڑھنا ہے, پڑھتے پڑھتے آپ کھا لیں تو دیکھیں ایسے موٹاپا غائب ہو جائے گا. الحمدللہ کسی کے ساتھ جاگ جاتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے, کمنٹس کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, لائک کیجیے گا. اگر پسند آتے ہیں تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ موٹاپے کا نسخہ جو آپ کے ساتھ پیش کرنے جا رہی ہوں, بہت ہی نایاب, بہت ہی اعلیٰ قسم کا نسخہ ہے. آپ نے صرف اور صرف فجر نماز سے آپ نے ایک لفظ بس پڑھنا ہے اور وہ لفظ الوہاب ہے. الوہاب سب کچھ عطا کرنے والا, کچھ بھی ایسی کمزوری ویکنس یا موٹاپے کو کم کرنے والا بھی میری رب کی ذات ہے. ٹھیک ہے, الوہاب کی آپ نے صرف تسبیح پڑھنی ہے اور صرف پڑھنی کتنے, صرف 2 ہفتے بس آپ پڑھیں گے, صرف اور صرف 2 ہفتے یعنی کہ 14 دن. تو انشاءاللہ 15 منٹ آپ بس ایک دفعہ یہ لفظ پڑھتے رہو, صرف 15 منٹ ٹائم نوٹ کر لیں. اتنی گرمی آپ کے اندر آ جائے گی, اتنا آپ کا میٹابولزم تیز ہو جائے گا, اتنا میٹابولزم تیز ہوگا کہ آپ کو آگ لگے گی, حرارت اتنی آ جائے گی آپ کو آگ لگے گی. اور ساتھ میں آپ نے ایک صفوف تیار کر کے رکھ لینا ہے فجر کے وقت, جب آپ پڑھائی کر لو تو تب لازمن کھانا ہے. آپ نے کیا لینی ہے, کلونجی, کالی مرچیں, ٹھیک ہے, دونوں چیزوں کو پیس کر آپ نے رکھ لینا ہے اور ٹھیک ہے, اور کالی مرچیں شہد کے اندر
کلونجی، کالی مرچی، شہد کے اندر ملا کر اور لیمو کا رس بھی اس کے اندر ملا کر ایک ڈرنک بن جائے گی، ایک شربت سا بن جائے گا. آپ نے صبح و شام دو دو چمچے آپ نے نہار منہ، دیکھیں اگر آپ کھانا کھاتے ہیں نا دو گھنٹے بعد تین گھنٹے بعد رات کا کھانا بھی نہار منہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. آپ نے اگر آپ ورک میں ہیں تو آپ رات کو کھانے کھانے کے تین گھنٹے بعد دو گھنٹے بعد وہ تین دو چمچ نیم گرم پانی کے ساتھ آپ نے کھانی ہے. اور صبح کو بھی میں کہتی ہوں الحمدللہ دو ہفتوں میں انشاءاللہ آپ کا موٹاپا ایسے غائب ہوگا، ایسے غائب ہوگا کم از کم، کم از کم یہ 20 کلو وزن، کم از کم 20 کلو وزن جو میں نے آپ کو تسبیح بتائی ہے وہ بہت ہی جلالی ہے، وہ ایسے موٹاپے کو ختم کرتی ہے جیسے پانی کی طرح انسان کے اندر سے وہ نکل جاتا ہے. اور سب سے بڑی بات کہ انسان اگر سگریٹ پیتا ہے جو میرا بھائی، اس کے لیے تو بہت ہی نایاب نسخہ ہے نا، وہ لازمن کیجیے گا، کیونکہ تو بناؤز بلا سگریٹ سے جو تار بنتا ہے وہ کینسر، ہیپاٹائٹس سی، ٹھیک ہے، اور یہ جو پیلا یرکان ہے ہیپاٹائٹس اے بی سی تینوں میں سے کینسر کے مریض، ٹی بی کے مریض، شوگر کے مریض بہت سی بیماریوں میں لاحق ہوتے ہیں. میرا پہلا نسخہ آپ یاد رکھیے گا ریون چینی، کل میں نے آپ کو کہا تھا ریون چینی، سونڈ یعنی کہ ادرک، سوکھی ہوئی ادرک، ریون چینی اور میٹھا سوڈا. میں کہتی ہوں جو بھائی سگریٹ پیتے ہیں نا تو وہ بے مثال عمل ہے، بے مثال طریقہ ہے، وہ آپ کریں. وہ میرے والد صاحب پوری دنیا کے لوگوں کو دیتے ہیں، یہاں تک کہ جب سعودی عرب بھی جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی جو عربی لوگ ہوتے ہیں ان کو وہ نسخہ خود بنا کر دیتے ہیں، ادھر سے لے کر جاتے ہیں وہاں دیتے ہیں. فی سبیل اللہ ہم نے جو ایک اللہ کے نام پر فی سبیل اللہ ہم نے اپنے آپ کو کر دیا کہ ہم جو کام کریں گے اپنے رب کے نام پر کریں گے، اپنے رب کے لوگوں کے نام کریں گے، ان کی تکلیفوں کو ختم کرنے کی ہم نے کوشش کی، اس بیڑے کو اٹھانے کی. آپ کا ہے کہ صدقہ جاریہ نسخے ہیں، آپ آگے پھیلائیں اور ایمان کی روشنی منور کریں اور آپ بھی اس کا ثواب آپ کو بھی اللہ پاک فرمائے. اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. میرے چینل کو شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن آن کریں تو میرے تمام ویڈیو آپ تک پہنچ جائے کرے گی. انشاءاللہ اجازت دیں، اللہ حافظ.